نگران وزیر اعلی بلوچستان علی مردان ڈونکی سے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کوئٹہ میں ملاقات کی. اس ملاقات میں امریکہ کی طرف سے بلوچستان میں لڑکیوں کی تعلیم، خواتین کو بااختیار بنانے اور سماجی اور معاشی ترقی کے لیے اقدامات پر تبادلہ خیال ہوا. وزیر اعلی اور امریکی سفیر نے جرائم کے خاتمے کے لیے پولیس نظام مضبوط کرنے کے لیے تعاون پر بھی گفتگو کی ہے.